बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुजुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूँ साईं बाबा हैदर अली शाह जहाने वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, सेहत में, इज़्ज़त में, माल में, रिज़्क़ में, औलाद में, घर में। मेरा अल्लाह पाक बरकत ही बरकत अता करे, आमीन सुमा आमीन। तो जनाब मैं गुजारिश करूंगा, जो मेरे भाई चैनल नया देख रहे हैं, मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर दें और दोस्तों को शेयर भी कर दें और घंटी को भी प्रेस कर दें। हो सके तो दोस्तों को भी शेयर कर दें, क्योंकि आज की वीडियो भी बहुत ज़बरदस्त वीडियो है। रोज़ की तरह 3 महीने से लोग वैस कर रहा था, मैसेज कर रहा था, फ़ोन कर रहा था कि साईं बाबा यूट्यूब के ऊपर जादू की अंगूठी, तलस्मियाती अंगूठी लोग वीडियो बना रहे हैं, हमारी समझ में नहीं आ रही, हमें कोई यकीन नहीं आ रहा। आप हमें बताएं कि किस तरीके से बनती है और किस तरीके से जादू की अंगूठी होती है। आपकी बात पे हम यकीन करते हैं। तो बेटा 3 महीने में फारिग नहीं था, मरीज़ों में फंसा हुआ था, तो आज आपकी इंतज़ारें ख़त्म होगी। आज मैं आपको बताता हूँ कि जादू की अंगूठी बनती है, ज़रूर बनती है, लेकिन सूरज घिरन में बनती है। उसके अलावा अगर आप बनाएंगे तो वो काम नहीं करेगी। तो जनाब 8 धातु से बनती है। 8 धातें कौन सी हैं मैं आपको वो बता देता हूँ जनाब। 1 नंबर तांबा 1 मासा, नंबर 2 पित्तल 1 मासा, नंबर 3 जस्त 1 मासा, नंबर 4 सिक्का 1 मासा, नंबर 5 कलाई 1 मासा, नंबर 6 चांदी 1 मासा, नंबर 7 लुआ 1 मासा, नंबर 8 सिल्वर 1 मासा। तो जनाब आप इसको पहले से लेके एक लोहे की कढ़ाई में रगड़ के बारीक करके पीस के किसी शीशी में आप इसको बंद करके रख दें। फिर जनाब आप सूरज गिरन का इंतज़ार करें और अंगूठी उस टाइम बनानी है और उसी टाइम अंगूठी में भरना है। तो जनाब आप सुनारे के साथ दोस्ती कर लें, भाई बना लें और उसको कह दें, और जब भी सूरज गिरन होगी तो मुझे एक अंगूठी बना के देना है और नगीने की जगह बिल्कुल खाली रखना है। तो जनाब अंगूठी आप चांदी की भी बना सकते हैं, सिल्वर की बना सकते हैं, स्टील की बना सकते हैं। आप अंगूठी बना के नगीने की जगह बिल्कुल खाली रखना है। तो जनाब जब सूरज गिरन होगा तो आप उससे पहले बिरोज़ा और चीड़ा लाख, उसी दौरान जब सूरज गिरन होगा आपने जनाब ये पहले से लेके रख देना है। आपने सूरज गिरन में सुनारे के पास जाके बैठ जाना है, उसको बोलना है कि फ़ौरन अंगूठी बनाए मेरे सीधे हाथ की। और सीधे हाथ की जो बड़ी उंगली होती है, ये वाली उंगली देखें जनाब, ये वाली जो उंगली होती है अंगूठे के साथ, एक उंगली शहादत वाली के साथ जो अंगूठी होता है, इस अंगूठी के आपने सुनारे से अंगूठी बनानी है और नगीने की जगह खाली रखनी है। और बनानी किस टाइम है? जिस टाइम सूरज गिरन लगी हो। तो जनाब उसी टाइम आपने बिरोज़ा को पिघालना है और चीड़ा लाख को पिघाल के जो 8 धातें आपने पहले रगड़ पीस के रखा हुआ है उसी में फ़ौरन मिला के जो नगीने की जगह होगी आपने उसको भर देना है। भरने के बाद जनाब आप घर पे आ जाएंगे और उसको जनाब ली आप अतर लगाएंगे। अतर लगाने के बाद आप दरूद पाक 3 बार पढ़ें पहले और 3 बार पढ़ें अव्वल और 3 बार पढ़ें आखिर में, और 107 बार आप सूरत इखलास पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल वल्लाहु अहद अल्लाहु समद लाम यलिद व लाम यूलद व लाम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो जनाब अल्लाह पाक ने सूरत में बहुत ताकत रखा है। आप देखना चाहते हैं तो अल्लाह समद किसी कब्र के सिर से बैठ के आप पढ़ने शुरू कर दें। जब आप कब्रस्तान जाएं तो एक कब्र की सिरांदी में आप जनाब 1000 बार अल्लाह समद अल्लाह समद अल्लाह समद का जिक्र करेंगे तो कब्र से आवाज़ आएगी, ऐ अल्लाह के बंदे, अल्लाह के इंसान, मेरे लिए भी मग़फ़रत की दुआ करें। और इसमें आज़म में बहुत बड़ी ताकत है। अगर आप किसी अल्लाह की वली की मज़ार के ऊपर जाते हैं, ज़ियारत करते हैं, फ़ातिहा देते हैं, फ़ातिहा देने के बाद आप उसकी सिर वाली जगह पर साइड पे बैठ जाएं और अल्लाह समद अल्लाह समद अल्लाह समद का जिक्र करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह का वली भी आपको ज़रूर जवाब देगा। और इसमें आज़म में बहुत ताकत है। तो जनाब सूरत इखलास में फिर कितनी ताकत होगी?
بسم اللہ الرحمن الرحیم قل واللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آپ نے اول اور آخر تین بار درود پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور 5 وقت کی آپ نماز پابندی کے ساتھ پڑھیں گے تو جناب یہ جب بھی آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ پہلے عطر لگانا ہے، عطر لگا کے بعد 3 بار آپ درود ابراہیمی پڑھیں گے اول اور 3 بار آخر پڑھیں گے، اور 107 بار سورۃ اخلاص پڑھ کے جب اس انگوٹھی کے اوپر آپ دم کریں گے تو سورۃ اخلاص کا موکل حاضر ہوگا۔ آپ جو اس سے پوچھیں جائز کام آپ کو 100% جواب دے گا۔ اگر آپ کا بھائی بیٹا کوئی بھی گم ہو چکا ہے تو آپ اس کا نام لینا ہے، اس کی ماں کا نام لینا ہے، اور موکل سے پوچھیں گے تو انشاءاللہ موکل آپ کو ضرور دکھائے گا۔ اگر آپ کسی شہر کا معلوم کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو شہر بھی ضرور دکھایا جائے گا۔ اگر کسی شخص کو تکلیف ہے تو آپ اس کی تکلیف پوچھیں گے تو اس کا جواب بھی آپ کو 100% ضرور ملے گا۔ اگر کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ اس کا جواب بھی آپ کو 100% ملے گا۔ اگر آپ کہیں رشتہ کرنا چاہتے ہیں آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا تو اس کا جواب بھی آپ کو 100% ملے گا۔ کیوں ملے گا؟ کہ آپ نے درود ابراہیمی 3 بار اول پڑھا اور 3 بار آپ نے آخر میں پڑھا اور 107 بار آپ نے سورۃ اخلاص پڑھی، تو اسی کی طاقت ہوگی اور وہ انگوٹھی بہت قیمتی بن جائے گی۔ اسے جادو کی انگوٹھی بھی کہا جاتا ہے اور تلسمیاتی انگوٹھی بھی کہا جاتا ہے۔ تو جناب آج کا میں نے آپ کو بتا دیا، 3 مہینے سے آپ انتظار کر رہے تھے کہ سائیں بابا ہمیں بتائیں اور ہمیں بتائیں کہ تلسمیاتی انگوٹھی کیسے ہوتی ہے اور جادو کی انگوٹھی کیسے ملتی ہے اور کیسے بنتی ہے۔ تو بیٹا اس طریقے سے یہ بنتی ہے، اور آپ اس سے جائز کام جو بھی لیں گے انشاءاللہ اس کے اندر ٹی وی کی طرح آپ کو دکھایا جائے گا سورۃ اخلاص کی برکت سے اور درود پاک کی برکت سے۔ لیکن جب بھی آپ حاضری لگائیں اس کے اندر کوئی معلوم کرنا چاہیں تو آپ غسل کر لیں اور جناب آپ نماز بھی پڑھ لیں یا نماز کا وضو کر لیں، اور پاک جگہ پر بیٹھ کے آپ 3 بار درود پاک ابراہیمی اول پڑھیں گے اور 3 بار آپ آخر میں پڑھیں گے۔ 107 بار سورۃ اخلاص پڑھیں گے۔ اس سے پہلے آپ انگوٹھی کے اوپر عطر اچھے والا خوشبو والا لگا کے پھر آپ اس کے اوپر دم کریں گے، اور دم کرنے کے بعد آپ کہیں گے سورۃ اخلاص کے موکل حاضر ہو جائیں، تو جناب وہ انگوٹھی میں حاضر ہو جائیں گے، اور آپ جو پوچھیں گے آپ کو 100% جواب ضرور دیں گے، اور پکا جواب دے گا اور پکا جواب ہوگا تو آپ نے جائز کام کے لیے اسے آرڈر دیں گے تو انشاءاللہ جائز کام آپ کا حل ہوگا۔ اسی ویڈیو کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، آستانہ عالیہ نورانی زندہ باد، سائیں بابا حیدر علی شاہ جہانیہ والے کو آپ اجازت دیں۔ اگر زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس عمل میں کامیاب کرے، اور جادو کی انگوٹھی اور تلسمیاتی انگوٹھی سے آپ جائز کام لینا ہے، اور 5 وقت نماز آپ پابندی کے ساتھ پڑھنا ہے، اور میری بہنیں لیڈیز بھی کر سکتی ہیں اور مرد حضرات بھی کر سکتا ہے۔ تو جب بھی آپ حاضری کریں تو آپ پاک جگہ پر بیٹھیں اور غسل بھی کریں اور نماز پڑھیں۔ اگر نماز کا وقت نہیں ہو تو نماز کا وضو کریں، اور جناب اس انگوٹھی کے اوپر آپ کوئی اچھے والا خوشبو والا عطر لگائیں۔ عطر لگانے کے بعد بیٹا آپ نے 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے اول میں اور آخر میں، اور 107 بار آپ سورۃ اخلاص پڑھیں گے۔ انشاءاللہ انگوٹھی کے اوپر آپ پھونکیں گے تو انگوٹھی میں سب کچھ اللہ پاک آپ کو دکھائے گا، اور جائز کام اس سے لینا تو میں آپ کو اجازت دے رہا ہوں۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو ضرور کامیاب کرے گا۔ میری بہنیں لیڈیز بھی کر سکتی ہیں اور مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں، لیکن جائز کام، غلط کام نہیں لینا۔ غلط کام کریں گے یا لیں گے، ارادہ کریں گے تو موکل حاضر بھی نہیں ہوں گے، کیونکہ سورۃ اخلاص کے موکل جو ہیں بہت پاورفل موکل ہیں اور پاک موکل ہیں اور نیک موکل ہیں۔ آپ نیک کام کوئی بھی کرنا چاہیں گے تو انشاءاللہ وہ ضرور حاضر ہوں گے۔ اسی ویڈیو کے ساتھ مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد،
آستانہ عالیہ نورانی زندہ آباد۔ سائیں بابا حیدر علی شاہ کو اجازت دیں، اگر زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے۔ اللہ حافظ۔